کو मुबारकबाद दी कि उनकी मेहनत रंग लाई है और हमारे पास INS विक्रांत जो इंडिजिनस एयरक्राफ्ट कैरियर जिसका कमीशन आज प्रधानमंत्री ने अपने हाथों से किया, उसका लॉन्च तो 2013 में हुआ था और हम मुबारकबाद देते हैं नेवी को और कोचिन शिपयार्ड को। साथ ही साथ हमको इस बात को भी सोचना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार हमको तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर चाहिए, उसकी इजाजत क्यों नहीं दे रहे हैं? उसी नेवी में हमको 200 शिप की जरूरत है, हमारे पास सिर्फ 130 है, क्यों नहीं दे रहे इसका परमिशन? इसलिए नहीं दे रहे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी क्योंकि उन्होंने भारत की इकोनॉमी को अपने गलत पॉलिसियों की वजह से बर्बाद कर दिया। उनके पास पैसे नहीं है तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर बनाने के लिए, और जो 130 शिप है, हमको 200 शिप की जरूरत है। तो ये, और तीसरी बात यह है कि 45,000 टन का ये इतना बड़ा इंडिजिनस एयरक्राफ्ट कैरियर देखकर उम्मीद करते हैं कि देश के प्रधानमंत्री को हिम्मत आएगी और वो लफ्ज चीन अपनी जबान से अदा करेंगे और भारत के पार्लियामेंट में सेशन को बुलाएंगे ताकि चीन जो हमारी जमीन पर कब्जा करके बैठा है 1000 स्क्वायर किलोमीटर पर, जो चीन आज हमारे ग्रेजिंग राइट्स को बंद कर दिया है, करीब 10 किलोमीटर भारत की टेरिटरी में अंदर आ चुका है जिससे 10 गांव मुतासर हुए हैं। हम उम्मीद करते हैं कि ये इतना बड़ा विक्रांत को देखकर हमारे देश के प्रधानमंत्री को हिम्मत आएगी और वो चीन का नाम लेंगे और पार्लियामेंट का सेशन बुलाकर चीन के इस भारत की जमीन पर कब्जा के बारे में डिस्कशन होगा। सर, मेरा मानना यह है कि अगर किसी शख्स के आतंकवादी तंजीम से ताल्लुकात होते हैं तो यकीनन कानून को अपना काम करना चाहिए, उनको गिरफ्तार करना चाहिए और उनको कोर्ट से सजा दिलाना चाहिए। मगर असम में बोगैगांव में जो मदरसे को डिमोलिश किया गया वो कंडेमनेबल है, इसलिए कि हेमंत बिस्वा शर्मा की सरकार ने सिर्फ 12 घंटे का टाइम दिया नोटिस देकर, हाँ, और वो बिल्डिंग 3 साल से मदरसे की वहां पर बनी हुई है। रात में हमारे सुबह 1:30 बजे उन बच्चों को 260 बच्चों को मदरसे से निकालकर गांव वालों के घर पे रखना पड़ा। ये कौन सा इंसाफ है बताइए आप? और आप नोटिस में ये नहीं कहते, नोटिस में कहते कि सेक्शन 26 डिजास्टर मैनेजमेंट का वायलेशन किए। भाई 3 साल से बिल्डिंग खड़ी, आपको याद नहीं आया? और आसाम के मुख्यमंत्री बोलते कि हम बुलडोजर लगाएंगे। आप रूल ऑफ लॉ के तहत सरकार चलाएंगे या बुलडोजर की तहत सरकार चलाएंगे? और बुलडोजर की तहत चलाना चाहते हैं तो आप बोल दीजिए मेरे पास संविधान की कोई अहमियत नहीं है, मैं अपनी मनमानी करूंगा। सर, उसमें अनियमितता पाई गई तो सरकार अगर नहीं, देखिए, अगर कोई टीचर के संगठन से, आतंकवादी संगठन से ताल्लुक थे, आप पूरी तरीके से उसको गिरफ्तार करिए, केस चलाइए और कोर्ट में उसको साबित करिए। मगर आप पूरे मदरसे को तोड़ देंगे, ये कौन सा कानून है भाई? मदरसे जो 3 साल से खड़ा हुआ है और नोटिस में आप ये नहीं कहते कि हम टेररिस्ट ऑफेंस में यहां का टीचर पकड़ा गया, आप सेक्शन 26 डिजास्टर मैनेजमेंट का जिक्र करते। सुबह 1:30 बजे रात को 260 बच्चों को, मासूम बच्चों को मदरसे से निकालकर गांव वाले अपने घरों में रखते हैं और 12 घंटे की आप नोटिस देते हैं। भाई उसमें तो म्युनिसिपल लॉज में ये प्रिंसिपल्स ऑफ नेचुरल जस्टिस के खिलाफ है। तो आसाम के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तरह वो बुलडोजर से सरकार चलाना चाह रहे हैं और वे बताना चाह रहे हैं कि भाई अब मोदी के बाद हम ही है, इसलिए ये भी एक एंगल है इसमें। तो ये सरासर गलत है, संविधान के खिलाफ है, प्रिंसिपल नेचुरल जस्टिस के खिलाफ है, ये जुल्म हो रहा है आसाम के मुसलमानों पर। सर, आप देखिए, आप वो प्रोवाइड कर नहीं, झूठ बोल रहे हैं। ये वो मदरसे हैं जो उत्तर प्रदेश के मदरसा बोर्ड में इनका कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है, इनको सरकार से ग्रांट नहीं मिलती है, प्राइवेट मदरसे हैं। आप क्या देंगे उनको? आपके पास तो कानूनन कोई तरीका ही नहीं है उनको कुछ देने का। अगर कोई प्राइवेट मदरसा खोल रहा है, आप उसमें क्यों खामखा अपनी टांग अड़ा रहे हैं? आप सर्वे क्यों कर रहे हैं? अरे भाई, अगर आपको सर्वे नेशनल कमीशन फॉर चाइल्ड प्रोटेक्शन राइट्स ने किया, वो तो एक नेशनल कमीशन है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, वो तो हिंदुत्व आइडियोलॉजी का प्रमोशन का एक अड्डा बन चुका है। अगर सर्वे करना है तो सबका करिए। जो मदरसा एजुकेशन बोर्ड आपके रजिस्ट्रेशन है, प्राइवेट स्कूल्स हैं, गवर्नमेंट के स्कूल्स हैं, बच्चियों के स्कूल्स हैं, सबका करिए ना।
آپ کو معلوم ہو جائے گا. مگر آپ یہ ٹارگیٹڈ سروے جو کر رہے ہیں اس لیے کر رہے ہیں تاکہ کل ڈیٹا جمع کر کے آپ ان کو ہراس کریں گے اور ان کو پریشان کریں گے. اس لیے میں نے کہا یہ چھوٹا NRC ہے. نہیں سر, نہیں آپ سمجھے, نہیں ریگولائز کی ضرورت اس کی جانکاری چاہ رہی ہے تو غلط کیا؟ سنیے, یہ مدرسے تو اوور گراؤنڈ کام کر رہے ہیں نا, انڈر گراؤنڈ تو نہیں کر رہے ہیں. آپ کے پاس تو پوری انفارمیشن ہے, کیا ریگولائز کریں گے آپ؟ ارے بھائی آپ پچھلے 5 سال سے ان مدرسوں کو جو آپ کے پاس رجسٹرڈ ہے مدرسہ ماڈرنائزیشن بورڈ کے تحت اسکیم میں, آپ نے 5 سال میں صرف 5 مہینے کی تنخواہ ان کو دی ہے. ارے وہ تو تنخواہ دے دو پہلے. وہ جو پنڈت لوگ پڑھا رہے ہیں ہندی میتھس پڑھا رہے ہیں ان کو بھائی 5 سال میں صرف 5 مہینے کی تنخواہ آپ دیے ہیں. کتنا جھوٹ بولے گی ہوگی سرکار؟ آپ جو ہے ان کو تنخواہ نہیں دے پا رہے ہیں تو آپ یہ سروے کیوں کر رہے ہیں؟ آپ یہ سروے اس لیے کر رہے ہیں کہ جب ڈیٹا جمع ہو جائے گا تو بعد میں آپ ان تمام مدرسوں کو پریشان کریں گے, ہراس کریں گے مسلمانوں کو. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ آپ بول دیجئے نا کہ قرآن پڑھنا بند کر دو, نماز پڑھنا بند کر دو, اپنے آپ کو مسلمان کہلانا بند کر دو, یہ اعلان کر دو آپ. اور آپ نے NRC منی بالکل چھوٹا NRC ہے. آپ جب ڈیٹا جمع کریں گے کیا کریں گے؟ NRC بھی کیا کرتا ہے, اگر NRC ہوگا تو پورا ڈیٹا ملے گا, اس کے بعد ہراس کریں گے اور پھر مسلمان کو اسٹیٹلس بنائیں گے آپ. تو یہ چھوٹا NRC ہے. اچھا سر, ایک انتم سوال. یہ سب تو ہم کو دشمن بولتے ہیں, ہم کو BJP سے ملا ہوا کہتے ہیں, تو ہم سے سوال ہی مت کریے. ہم تو اچھوت ہیں. بھارت کی راجنیتی میں اگر کوئی اچھوت ہے تو اس کا نام اسد الدین اویسی اور مجلس اتحاد المسلمین ہے. یہ سب دودھ کے دھلے ہوئے ہیں. جتنے آج جو دعوے داری پیش کر رہے ہیں, ممتا بنرجی کیا بھاجپا کے ساتھ نہیں تھی؟ کیا RSS کی تعریف نہیں کی تھی؟ یہ سب جتنے دعوے دار بننا چاہ رہے ہیں آج پردھان منتری کے بننے کے جو دعوے کر رہے ہیں, یہ بھاجپا کے ساتھ نہیں تھے سوائے ہمارے تلنگانہ کے مکھیہ منتری کے. یہ تو ہم سے کیا پوچھ رہے ہیں؟ یہ تو ہم پر ہی کئی گالیاں دیتی ہیں, ہم کو اناپ شناپ ہمارے بارے بکتے ہیں. اور ان پر اگر ہم سوال کرتے بھائی آپ جب بھاجپا سے ملے تو کیا تھے, تو فوراً ان کو تکلیف ہو جاتی ہے. تو یہ تو وقت طے کرے گا. اور سب سے بڑی بات یاد رکھیے, دیش میں جب جنتا طے کر لیتی ہے, اور جنتا اگر طے کرے گی کہ نریندر موڈی پردھان منتری نہیں رہیں گے تو نہیں رہیں گے. جنتا اگر طے کرے گی کہ کوئی گمنام آدمی کو بنا دیں گے پردھان منتری تو بن جائے گا وہ. یہ ہوا ہے بھارت کی راجنیتی میں. سر لیکن کیونکہ آپ دیکھیے, میں جو لڑائی لڑ رہا ہوں نا وہ سمان کی, عزت کی, حصے داری کی لڑائی لڑ رہا ہوں, اور اس پر کوئی کمپرومائز میں نہیں کروں گا. میں مر جاؤں گا اس پہ کمپرومائز نہیں کروں گا. مجھے حصے داری کی میں بات کرتا ہوں, سمان کی, حق کی بات کرتا ہوں. یہ ہم کو ملنا چاہیے. اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ان سب چیزوں کو بھول کر میں آپ کے پیچھے غلامی کروں, مجھ سے نہیں ہو پائے گا. مطلب اپوزیشن نہیں نہیں ہو پائے گا. ہاں, جہاں تک کمیونلزم کا لڑائی لڑنا ہے, فیشزم لڑائی لڑنا, ہم لڑتے رہیں گے. ہم ہی تو لڑ رہے ہیں بھائی. پارلیمنٹ میں ہم 8 سال سے بھاجپا کی سرکار ہے. جتنے بل بھاجپا لائی اس کی مخالفت تو ہم ہی کر رہے ہیں نا. آن ریکارڈ ہم اس کا اپوز کرتے ہیں. یہ جتنے جو اپنے آپ کو سیکولر کہتے ہیں, پوچھیں ان لوگوں سے کتنے بار انہوں نے BJP کی سپورٹ کی, نہیں کی. یہ ان کو جواب دینا, ہم کو جواب نہیں دینا. ہم تو BJP کے خلاف لڑائی لڑنے میں ہمارا ایک کلیئر کٹ سٹینڈ ہے. مگر یہ لوگ تو گھڑی میں تاشا گھڑی میں ماشا ہو جاتے ہیں. ان کو جواب دینا چاہیے. بھائی آپ نے دلی ہائی کورٹ کا ججمنٹ آیا جس میں کہا گیا تھا فورن فنڈنگ نہیں ہونی چاہیے پولیٹیکل پارٹیز کی. بھاجپا نے قانون لایا ریٹروسپیکٹو افیکٹ کا تو کانگریس نے تائید کر دی. UAPA کا قانون امینڈمنٹ لائے امت شاہ, کانگریس نے اور یہ تمام پولیٹیکل پارٹیز نے اس کی تائید کر دی. یہ ان کو بتانا ہے. بھائی ممتا بنرجی اگر RSS کی تعریف کر رہی ہے, اگر وہی بات اگر میری زبان سے نکل جاتی تو میرے خلاف فتویٰ جاری کر دیتے یہ سب لوگ کہ وہی سے اگر مرے گا تو قبرستان میں جگہ مت دو. کیونکہ وہ بول سکتے ہیں اور میں مسلمانوں کی حق کی بات کرتا ہوں, ان کے سمان کی, ان کی حصے داری کی بات کر رہا ہوں, تو میں ملا ہوا ہوں اور آپ دودھ کے دھلے ہوئے. یہ ہپوکریسی نہیں ہے تو کیا ہے بتائیے آپ. سر کچھ اب دیکھیے, اگر آپ مسلمانوں سے, اسلام سے نفرت کرتے ہیں اور بھارت میں مسلمانوں کو اول درجے کا شہری یا سٹیزن نہیں مانتے ہیں تو آپ اسی طرح کی باتیں کریں گے تاکہ ان کو نیچے کیا جائے, ان کو دبایا جائے, ان کو کچلا جائے, ان کی ریلیجس آئیڈینٹی کو ختم کر دیا جائے. تو یہی لوگ جن کے دل و دماغ میں نفرت بھری ہوئی ہے